جھنگ سے کرائم رپورٹر محمد جاوید جام کی رپورٹ. جھنگ سہ دشمن عناصر کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کریک ڈاؤن. ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر کی ہدایات پہ فوڈ سیفٹی ٹیموں کا سرگودا روڈ پہ واقع کھوئی یونٹ پہ چھاپا. 125 کلو پاؤڈر، ایک مکسنگ مشین سب، مقدمہ درج. ایک من ملاوٹی کھویا بھاری مقدار میں ممنوع اجزاء تلف. موقع پہ کیے گئے ٹیسٹ میں ملاوٹ ثابت ہونے پہ کارروائی عمل میں لائی گئی. بناسپتی گھی، سوجی و ممنوع اشیاء کی ملاوٹ سے کھویا تیار کیا جا رہا تھا. خوراک کا کاروبار پنجاب فوڈ اتھارٹی لائسنس کے بغیر کیا جا رہا ہے. تیار کھوئے پہ کوئی لیبل موجود نہ تھا. تیاری کے بعد کھویا بغیر ڈھانپے رکھا گیا. ملاوٹی کھوئے کو دلکش پیکنگ لگا کے جھنگ و گردنوا میں فروخت کیا جانا تھا. زیادہ منافع کی لالچ میں عوام الناس کی صحت سے کھلواڑ کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں. ملاوٹ مافیا کی سربراہ خوبی کے لیے ٹیمیں دن رات کوشاں ہیں. ترجمان اپنے ارد گرد کسی بھی ملاوٹ مافیا کی طلب پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ہیلپ لائن 1223 پہ ترجمان.